अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर फयाज मलिक। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। एक और नए एपिसोड के साथ आप सबको खुशामदीद कहूँगा। आज हम बात करेंगे कि उमर अता बंदयाल इस सारी सिचुएशन में कहाँ तक के रिस्पॉन्सिबल हैं। कराची मेयर का जो इशू है उसमें और पीडीएम के दरमियान में आखिर ऐसा कौन सा मामला है। चेयरमैन नादरा का तारिक मलिक के हवाले से जो नया इशू है, और आसिफ अली जरदारी पीडीएम के साथ मजीद नाराज क्यों हुए, आज हम इन टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करें उमर अता बंदयाल के हवाले से कि अभी रिसेंट में मुल्क के अंदर जितने भी ये जो क्राइसिस चल रहे हैं कि इसका अगर हम तज्जिया करें तो कहीं देखा जाए कि क्या उमर अता बंदयाल इस सारी सिचुएशन में कहीं ना कहीं वो कुछ रिस्पॉन्सिबल नज़र आते हैं। तो मेरे ख्याल से, मेरी ज़ाती राय के मुताबिक, उमर अता बंदयाल भी इस केस में रिस्पॉन्सिबल तस्वर होने चाहिए। उसकी वजह यह है कि मुल्क के अंदर जितनी भी ये जो हंगामी सिचुएशन अभी बनी हुई है उसमें उमर अता बंदयाल रिस्पॉन्सिबल ऐसे बनते हैं। मुल्क के अंदर जो सबसे बड़ी ताकत होती है तो सुप्रीम कोर्ट होती है कि सुप्रीम कोर्ट चाहे तो कुछ भी अपना फैसला मनवा सकती है। हर खास व आम की ये उम्मीद होती है सुप्रीम कोर्ट के साथ कि हमारा केस सुप्रीम कोर्ट में जाएगा तो रिजॉल्व होगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में अभी जो पंजाब और केपीके की असम्बली तहलील हुई है वहाँ पे उमर अता बंदयाल ने ये अज खुद नोटिस में उन्होंने ये फैसला किया कि मई के अंदर इलेक्शन होंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उमर अता बंदयाल इलेक्शन करवाने में नाकाम रहे। तो इसमें उनको अपने आप को कहीं ना कहीं पे रिस्पॉन्सिबल ज़रूर समझना चाहिए कि मुल्क के अंदर जब किसी गरीब का केस लगेगा, किसी गरीब शख्स का केस सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाएगा तो उस केस का क्या हाल होगा। मुल्क के अंदर कौम को इसका नुकसान हुआ है, अजाला जो भुगत रहे हैं जिसकी सूरत में, महंगाई की सूरत में। इसमें नो डाउट कि सिर्फ उमर अता बंदयाल ही रिस्पॉन्सिबल नहीं है, और भी स्टेक होल्डर्स जो मुल्क के अंदर हैं जो सिर्फ अपनी अजारादारी चाहते हैं वो भी इसमें बराबर के शरीक है। इसमें सरासर पीडीएम गवर्नमेंट की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनकी तरफ से भी ये ज्यादती है मुल्क को कौम के साथ के दो हाथों से मुल्क के वसाइल को लूटा जा रहा है, अपनी कुर्सी की पावर को और मजबूत से मजबूत किया जा रहा है, लेकिन मुल्क में इलेक्शन की तरफ और स्टेबिलिटी की तरफ नहीं जा रहे। जबकि दूसरे जो अगर बात करें कि इस वक्त ईद कुर्बानी आ रही है तो मंडी तो ज़रूर लगती है, लेकिन मैं उस मंडी की बात कर रहा हूँ जो इंसानों की मंडी लगी हुई है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर हार्स ट्रेडिंग होती है, लोगों को ख़रीदा जाता है। पाकिस्तान के अंदर ये आज से नहीं है, बहुत पहले से है, और मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी को अगर इसमें देखा जाए तो वो टॉप ऑफ द लिस्ट पीपल्स पार्टी होगी कि हमेशा से लोगों को ख़रीद के उनकी वफादारियां चेंज करवाई जाती हैं। अभी जो कराची के अंदर जो इशू चल रहा है मेयर कराची का, जिसमें जमात इस्लामी टॉप ऑफ द लिस्ट है, दूसरे नंबर पे पीपल्स पार्टी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी का इत्तेहाद होना था और उनको मेयर कराची बनाना था हाफिज नईमुर रहमान को, लेकिन इसके बरक्स आसिफ अली जरदारी दुबई में है, वहाँ पे खूब डील चल रही है। और इसके अलावा कराची के पोश इलाकों में एक आपने तो मवेशी मंडी देखी होगी, गली बाजारों में चौराहों पे आपने जो जानवरों की मंडी ईद कुर्बानी पे देखी होगी, लेकिन एक इंसानों की मंडी लगती है वो वीआईपी तरीके से लगती है। कराची के महंगे तरीन क्लिफ्टन और गुलबर्ग के एरिया में, डिफेंस और डीएचए के एरियाज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के कुछ जो यूसीज के चेयरमैन हैं उनको रखा गया है ज़बरदस्ती वहाँ पे एक फुल प्रोटोकॉल में और फुल सिक्योरिटी में उनको बड़े बंगलों के अंदर रखा गया है, नज़रबंद किया गया है, और उनको करोड़ों रुपए की ऑफ़र दी जा रही है और उनकी वफादारियाँ तब्दील करवाई जा रही हैं। अब इनकी जहाँ पे वफादारियाँ तब्दील करवाई जा रही हैं पैसे के ज़ोर पे, वहाँ पे इलेक्शन कमीशन कहाँ पे खड़ा है, इलेक्शन कमीशन का किरदार कहाँ पे है। सुप्रीम कोर्ट वहाँ पे नोटिस ले, लेकिन मुल्क के अंदर जो हंगामा क्रिएट हो चुका है, मुल्क के अंदर उमर अता बंदयाल ने जो पहले एक्शन लिया उस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। तो अभी अता बंदयाल यही लोगों को कहते हुए नजर आ रहे हैं, यही लोगों को कोई किडनैप हो जाए तो उनके पास जब पेश होता है तो उसको वो यही सुजेशन देते हैं कि इस हाल में आपको सब्र करना सीखना होगा। जब मुल्क के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ये कह रहे हैं, या उनको दूसरी तरफ ये भी एहसास हो गया है कि अब मेरी रिटायरमेंट होने वाली है तो अब मैं कुछ ना कुछ पीडीएम को भी राजी कर लूं, तो अब ये सारी सिचुएशन अनफॉर्चुनेट है। और इसके अलावा मुल्क के अंदर जो हंगामा आ रही है, जून में अभी आईएमएफ के डील थी जो प्रीवियसली चल रही थी वो एंड हो रही है। जो ब्लूमबर्ग की जो रिपोर्ट्स आ रही हैं
ان کی بہت ہی خطرناک رپورٹ آ رہی ہیں کہ پاکستان کی عوام کے خون کو اور نچوڑا جائے گا. ان غریبوں کو یہ احساس دلایا جائے گا کہ آپ غریب ہیں, آپ کو روٹی کپڑا اور مکان سے نہیں نکلنے دیا جائے گا. اگر آپ لوگ اس روٹی کپڑا اور مکان سے نکل کے 2 ہاتھ آگے نکل کے آپ اچھی نوکری کریں گے, آپ کو اچھی فیسیلیٹیشن ہوگی, آپ کو اچھی انکم جنریٹ ہوگی, تو آپ ان لوگوں کے خلاف, ان مافیاز کے خلاف آواز اٹھائیں گے. اس لیے آپ کو یہ ایسے ہی دال پانی کے چکر میں رلاتے ہی آپ کو نظر آئیں گے. اور اس کے بعد ہم بات کریں نمبر 3 پہ, چیئرمین نادرا طارق ملک جن کا ریزائن ہوا ہے. طارق ملک کا یہ ریزائن پہلی بار نہیں ہوا بلکہ دوسری دفعہ ہوا ہے. ان کا یہ کہا جاتا ہے, ذرائع ایسے بتا رہے ہیں کہ طارق ملک باہر سے پڑھ کے ہیں, بہت ہی کمپیٹنٹ اور کیپیبل آدمی ہیں اور دور اندیش آدمی ہیں. ان کو اپنے پروفیشنلزم کی بنیاد پہ, ان کو پیپلز پارٹی کی سجیشن پہ, آصف علی زرداری کی سجیشن پہ ان کو چیئرمین نادرا بنایا گیا تھا. پہلے بھی ایک دفعہ جب چوہدری نثار کی منسٹری میں وہ کام کر رہے تھے اور 4 حلقوں کی جب بات آئی تھی تو ان کو وہاں سے نکال دیا گیا تھا. آصف علی زرداری نے اس وقت بھی نون لیگ کو یہ کہا تھا کہ یہ پروفیشنل آدمی ہے, اس کو آپ ٹک کے کام کرنے دیں, ملک کے اس ادارے کو, نادرا کو ایک اچھا ادارہ بنا دے گا. لیکن اس وقت 4 حلقوں کی پوزیشن کی وجہ سے کہ جو لسٹیں چینج کروائی جاتی ہیں, مرے ہوئے لوگوں کو زندہ کیا جاتا ہے, رد و بدل کیا جاتا ہے, وہاں پہ اس وجہ سے ان کو ہٹایا گیا تھا. جبکہ دوسری دفعہ ان کو دوبارہ سے جب اپائنٹ کیا گیا تو ابھی پھر وہی معاملہ آ گیا ہے پی ڈی ایم گورنمنٹ کے درمیان. یا اسپیشلی اگر کہا جائے پی ڈی ایم میں تو 14 جماعتیں ہیں, لیکن نون لیگ اور پیپل پارٹی ہی 2 ایسی جماعتیں ہیں جو وفاق میں آنے کے خواب دیکھ رہی ہیں. اس میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو ان کا معاہدہ تھا کہ ہم نے کون سی اپنی ڈویژن رکھنی ہے, جیسے پچھلے ولاگ میں ہم نے بات کیا تھا کہ چیئرمین پی سی بی ذکا اشرف کو وہ لگانا چاہ رہے ہیں آصف علی زرداری, جبکہ چیئرمین پی سی بی لگانا چاہ رہی ہے نون لیگ نجم سیٹھی کو, تو وہ ان کی ڈومین میں آتا ہے. جب انہوں نے ڈیسائیڈ کیا تھا تو پیپلز پارٹی کے ڈومین میں تھی, تو اس لیے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ چیئرمین پی سی بی کو ہماری مرضی سے لگائیں گے. اب جب چیئرمین نادرا کو ریزائن ہوا, جب انہوں نے ریزائن دیا, ان کو ویسے ہی ان کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا تھا. ان کو یہ کہا جا رہا تھا کہ آپ ہمارے مطابق کام کریں جو ہم چاہتے ہیں. ایسا کہنا تھا طارق ملک کو نون لیگ کی طرف سے, لیکن طارق ملک کیونکہ ایک بہت ہی پروفیشنل اور ایک بہت ہی کمپیٹنٹ آدمی ہے, انہوں نے اس ادارے کو کہاں سے اٹھا کے کہاں پہ پہنچا دیا. ہر عام و خاص آئی ڈی کارڈ ضرور بنواتا ہے. لوگوں کے چھوٹے چھوٹے مسائل تھے, کسی نے اگر اپنا نام چینج کروانا ہے ایف آر سی کے چکر میں, آفس کے ڈیروں چکر لگائے گا لیکن اس کے معاملات کلیئر نہیں ہوتا, تو انہوں نے بڑے پروفیشنل انداز میں نادرا کو آن کیا. اب اس کے بعد جب دیکھا کہ پی ڈی ایم گورنمنٹ کی وہ یا نون لیگ کی امیدوں پہ پورا نہیں اتر رہے, تو ان کو ریزائن دینے پہ مجبور کیا گیا. کہ ان کے ایون کہ آپ دیکھیں کہ وزیر اعظم کے جو معاونین ہیں وہ ان کی تعریف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. شہباز شریف صاحب نے بھی کہا کہ ہم ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ مستقبل میں وہ اور بھی کام کریں گے, لیکن ایسی سچویشن میں کوئی کام نہیں کر سکتا. ہر اس کمپیٹنٹ اور کیپیبل آدمی کو 2 راستے نظر آ رہی ہوں, اس کو یہ سمجھ رہا ہے کہ میں نے کس راستے پہ جانا. اب یہ ہوگا یہی کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ایک منحرف کارکن تھے یا منحرف ایم این اے تھے, جو نور عالم کے بھائی کو اپائنٹ کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں, لیکن یہاں پہ اسی شخص کو اپائنٹ کیا جائے گا جو نون لیگ کی باتوں کو مانے گا. لیکن اس میں سب سے الارمنگ پکچر یہ ہے کہ طارق ملک نے اپنا ریزائن کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات منشن کی ہے جو سب سے قابل غور ہے اور الارمنگ ہے. وہ یہ کہ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی ریٹائر شخص, ریٹائر سے کیا مراد ہے آپ سب لوگ بہتر طریقے سے جانتے ہیں, ریٹائر شخص کوئی بھی یہاں پہ نہ لگایا جائے, کیونکہ یہ ادارہ جس کو ہم نے اتنی محنت کے بعد سوئچ آن کیا, ایک ٹریک پہ لے کے آئے, اب یہ متحمل نہیں ہو سکتا کہ کسی ریٹائر شخص کو یا کسی اپنے سیاسی ایجنڈے کے تحت کسی سیاسی شخص کو یہاں پہ لگایا جائے اور اس کو وہاں سے اس کو پھر وہاں پہ ہی نادرا کو لے کے جایا جائے جہاں پہ سے یہ شروع ہوا تھا, یعنی کہ پرانی ڈگر پہ چلا جائے گا. لیکن اس کے پیچھے اور بھی حساس شخصیات کا جو ڈیٹا تھا وہ لیک ہوا اور یہ بھی ایک وجہ بنی کہ ان کو شاید نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ وہ اس میں ملوث تھے. لیکن یہ ساری چیزیں انفارچونیٹ ہیں. دوسری طرف آصف علی زرداری
اور بھی جو ڈومیسٹک ایشوز ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان میں، پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ بالکل بھی راضی نہیں ہے. نون لیگ کی اپنی کاروائیاں ہیں. ابھی انہوں نے جو طارق ملک کا جیسے ہم نے ذکر کیا، طارق ملک کو جب آصف علی زرداری نے ان کو کہا کہ جی آپ ان کو تبدیل نہ کریں، تو رانا ثناء اللہ نے ان کو بڑے شفاف الفاظ میں ان کو جواب دیا کہ نہیں جناب، ہماری جو ڈیل ہوئی تھی پی ڈی ایم بنتے وقت، یہ ہماری ڈومین میں آتے ہیں تو ہم اس کو کسی بھی قیمت پہ چینج کریں گے، تبدیل کریں گے، اور اپنی مرضی سے وہ اب ووٹر لسٹیں اور لوگوں کے نام چینج کروائیں گے، مرے ہوئے لوگوں کو زندہ کریں گے، پتہ نہیں کیا سے کیا کریں گے. تو ان سارے سچویشنز پہ آصف علی زرداری کے شدید قسم کے خدشات ہیں، اور وہ نون لیگ کو انہوں نے یہ دھمکی دے دی ہے کہ آپ ان چیزوں پہ، ساری چیزوں پہ غور کریں. چیئرمین پی سی بی کا معاملہ بھی ہے، اور بھی انٹرنلی جو عمران خان صاحب کا جو ہمیشہ سے کہنا تھا کہ جب میں ان کو ہاتھ ڈالوں گا تو یہ سارے لوگ ایک ہو جائیں گے. اب عمران خان کی تو کوئی خبر نہیں ہے. عمران خان کے خلاف یہی خبر آتی رہتی ہے کہ عمران خان آج عدالت میں پیش ہوں گے، کل عدالت میں ہوں گے، اتنے مقدمات میں ان کو بیل مل گئی یا نہیں ملی، ان کو گرفتار کر لیا جائے گا وغیرہ وغیرہ. لیکن ابھی جو خبروں میں ہے وہ مین سٹریم تو کچھ بھی نہیں دکھا رہا، اور خبروں میں فی الحال آصف علی زرداری اور مسلم لیگ نون ہی ہے کہ ان کے درمیان اب ٹکر چل رہی ہے، اور کون بنے گا سلطان یہ آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا. فی الحال آج کے ویلاگ میں اتنی ہی بات ہوگی. اگلے ایک نئے ایپیسوڈ میں پھر ملیں گے. اپنا بہت سا خیال کیجیے گا. اللہ حافظ.